بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ موسم کی تازہ ترین رپورٹ کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آج 9 اگست موسم میں کچھ بہتری آئی ہے جس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آج مغربی ہواؤں کے سلسلے اور مونسون ہواؤں کے ملاپ سے بالائی اور وسطی علاقوں میں اچھی اور تیز بارشوں کا امکان ہے۔ ویدر لیولز تفصیلات کے مطابق آج 9 اگست اسلام آباد، راولپنڈی، مری سمیت صوبہ پنجاب کے شمال مشرقی، بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ اس دوران گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا میں بھی دھواں دھار بارشیں متوقع ہیں۔ تفصیل ذکر کریں صوبہ پنجاب کے موسم کا، تو اسلام آباد، راولپنڈی، مری سمیت، تلاگنگ، جہلم، ناروال، پھالیا، فیصل آباد، اٹھارہ ہزاری، کندیاں، لاہور، ننکانہ صاحب، کمالیہ، ساہیوال، سرگودا، بھوانہ، شیخوپورہ، میاں چنو سمیت ڈیرہ غازی خان میں کسی کسی جگہ گرج چمک کے طوفان تشکیل پانے اور بارش کا امکان موجود ہے۔ اس دوران صوبے کے دیگر علاقے گرم اور مرطوب رہیں گے، بارش کا امکان موجود نہیں۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں بشمول چترال، کوہستان، سوات، دیر، ایبٹ آباد، مانسہرا، بونیر، سوابی، مردان، ملاکنڈ، چار سدہ، نوشہرہ، پشاور، بنو، لکی مرور، ڈیرہ اسماعیل خان اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ کسی کسی جگہ بارش کا امکان موجود ہے۔ ویدر لیول صوبہ بلوچستان اور صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں آج موسم گرم اور مرطوب رہے گا، بارش کا امکان موجود نہیں ہے۔ بلوچستان کی شمال مشرقی پٹی ابر آلود رہے گی اور کسی کسی جگہ بارش متوقع ہے۔ کراچی سمیت صوبہ سندھ کے ساحلی علاقے اس دوران ابر آلود رہیں گے، تاہم کراچی میں بوندا باندی کی توقع ہے۔ گلگت بلتستان اور کشمیر کی اکثر وادیوں میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی موسم کی رپورٹ۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر طرح کی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔